لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا
یا الہی جب تک میرے جسم میں جان رہے میری یہ تمنا ہے کہ میرے لب پہ تیرا قرآن رہے آمین الہی تو رحیم ہے تو کریم ہے تیری ذات سب سے عظیم ہے تو کرم اپنا عطا مولا تیرے کرم پہ ہم کو یقین ہے سامعین محترم واجب الاحترام بزرگوں بھائیوں عزیز قابل قدر نوجوان ساتھیوں پردے اندر بیٹھ کے سننے والی معززات مکرمات اسلامی روحانی ماؤں اور بہنوں علاقہ بھارتے علماء کرام ضمیر الاحتشام قائدین مرکزی جمعیت اور یوتھ فورس شہر گوجرانوالہ دے بزرگ باشعور باوقار مسلمان دیری دعا ہے اللہ سبحانہ و تعالی سبھی سب دی حاضرین اپنی بارگاہ عالیہ اندر شرف قبولیت عطا فرمائے آمین سارا مل بیٹھنا حاضر ہونا سننا سنانا محبت و عقیدت کا اظہار کرنا قرآن و حدیث کا پرچار کرنا مولا کریم ساری بخشش اور نجات کا ذریعہ بنائے آمین جس طرح آج 30 نومبر 2019 نے اس سیرت سید کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کانفرنس اندر مل بیٹھے ہیں اللہ روز باشر جنت کٹھے فرمائے آمین نبی کائنات علیہ السلام دے حوض کوثر دے اللہ کٹھے فرمائے آپ صلی اللہ علیہ وسلم دے پیارے پیارے خوشبودار ہتھاں چوں اللہ مینو تعلق سب نو جامع کوثر نصیب فرمائے جنا دوستوں نے احباب نے اس خوبصورت پروگرام کا انتظام اور اہتمام کیتا ہے اللہ تعالی سب دیا محبت اور محنت قبول فرمائے برادر عبد الغفار صاحب عبد الغفار ثاقب صاحب اور عبد الغفار قمر صاحب مسجد صدر شیخ محمد آصف صاحب دیگر تمام احباب دا اللہ تعالیٰ پیار ذریعہ نجات بنائے آمین سیرت حوالے نال بات چل رہی ہے ہر شخص اور ہر جوان اور ہر مکتبہ فکر اپنے اپنے عقائد و نظریات کے مطابق آپ کی سیرت کا تذکرہ کر رہے ہیں حضرات ایک ہے سورت اور ایک ہے سیرت آپ کی سورت بھی ساری کائنات کو اعلی ہے آپ کی سیرت بھی کائنات کو اعلی ہے نہ سورت اندر اللہ نے میرے نبی کا کوئی ثانی بنایا نہ سیرت اندر اللہ نے میرے محبوب کا کوئی ثانی بنایا سید کائنات علیہ السلام کی سورت بنائی تے رب نے جماعت کی اخیر کر دی تھی جے سید کائنات کی سیرت بنائی تے کمال کی اخیر کر دی تھی آپ کی
ذات گرامی پڑھو تو پتہ چلتا ہے آپ کی صورت اندر جمال ہی جمال ہے، سیرت اندر کمال ہی کمال ہے۔ سیرت نواز حالت، سیرت نواز کریکٹر، سیرت نواز چال چلن، سیرت آپ کی فکر کا نام ہے، سیرت آپ کی سوچ بچار کا نام ہے، سیرت آپ کی اداؤں کا نام ہے۔ سیرت نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دے سوم و سلام کا نام ہے، سیرت نبی پاک علیہ السلام دے مسکران کا نام ہے، سیرت میرے محبوب دے آنسو بہان کا نام ہے۔ سیرت کیا ہے حضرات؟ آپ نے جہاد کیتا سیرت بنی، آپ نے تبلیغ فرمائی سیرت بنی، آپ نے رکوع سجدے فرمائے سیرت بنی، آپ نے بت توڑے سیرت بنی۔ امام کائنات علیہ السلام و سلام نے اللہ کی توحید کا پرچار فرمایا، آپ کی سیرت بنی، آپ نے سیرت کا رد کیتا، آپ کی سیرت بنی، آپ نے توحید کا پرچم لہرایا، آپ کی سیرت بنی۔ حضرات آسان کا مانا کرنا، تسی آسمان وال پکڑے ہو نا، جو چاند کی صورت بجائے وہ چاند کی صورت ہوتی ہے، جڑی وچو چمک نکلے، تمک نکلے، روشنی نکلے، وہ چاند کی صورت ہوتی ہے۔ اے پھول والے سامنے پہنے جو شکل نظر آئی، اے پھول کی صورت ہے جڑی وچو خوشبو نکل رہی ہے، اے صورت ہے جڑی وچو خوشبو آ رہی ہے۔ بولو بولو سیرت۔ آپ کا سہا چہرہ جن کو امام کی حالت اندر تکیا لوگ صحابی بنے، وہ آپ کی صورت ہے جن کو اپنا کے بندہ قیامت تک جنتی بن سکتا ہے، وہ آپ کی سیرت ہے۔ سورت بھی اللہ، کچھ بولو سیرت بھی اللہ، سیرت بھی اللہ۔ آلہ مولانا فیض اللہ شاکر صاحب نے بعد ختم کی تھی، آپ کی صورت بھی آلہ، بولو سیرت بھی آلہ، آپ کی امانت بھی آلہ، بولو قیادت بھی آلہ، آپ کا شکر بھی آلہ، آپ کا ذکر بھی آلہ، آپ کی فکر بھی آلہ، آپ کی سوچ بھی آلہ۔ حضرات نبی کا مکہ تے مدینہ بھی آلہ، نبی کا سینہ بھی آلہ، جس میں پاک جو نکلنے والا پسینہ بھی آلہ آلہ۔ ہر چیز اللہ نے آلہ تو آلہ عطا فرمائی، آپ کے ایک ایک یار آلہ، آپ کے نیل و نہار آلہ، آپ کی گفتار آلہ، آپ کے رخسار آلہ، سبحان اللہ۔ ہر چیز اللہ نے مصطفیٰ نو آلہ عطا فرمائی۔ اللہ اکبر کبیرہ، آئیے سنیے ذرا، میں سب کے جانا قربان جانا، شکل پیاری، عقل پیاری، عقل پیاری۔ اعلان نبوت نہیں فرمایا، 35 سال آپ کی عمر ہے، مکے کے ہاشمی قریشی نے اجلاس بلایا ہے، ایجنڈا کی ہے بیت اللہ کو نئے سرے تعمیر کرنا ہے، خانے کا بھی دیا دیوار خستہ ہو گیا نے، گرا کے نئے سرے تعمیر کرنا ہے، لہذا ہاشمیوں چلتا لے آؤ، قریشیوں پیسے لے آؤ۔ اعلان کر دیتا گیا کوئی بندہ مشروط پیسہ نہ لے آئے، خانے کا بے دلان واسطے بالکل پیور حلال پیسہ لے آنا ہے، اللہ اللہ اللہ، بالکل صاف ستھرا محنت کا پیسہ لے آؤ۔ چنگا چھو کیتا گیا، مسلمانوں ذرا توجہ کر دیا جانا، اللہ اللہ اللہ، چنگا چھو کیتا گیا ہے، بیت اللہ کی فریادیں اٹھائی گئی ہیں۔ میں دعا کرنا اللہ جتنے بھی آئے گا سب بیت اللہ کی زیارت کرا دے، آمین، اللہ مدینہ پاک کی زیارت کرا دے، آمین۔ میرے پاک نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا خاندان کٹھا ہے، بیت اللہ کو تعمیر کرنے بنیادیں اٹھائی گئی ہیں، اللہ اللہ اللہ، بیت اللہ کی دیواریں اٹھائی گئی ہیں،
تیم جان پر جو اولیاء نو پاری آنیا مرحلہ آیا حج یا سن رسل کرنا ایک رولا پہلیا تو جو فتاؤ جرا مسئلہ کھڑا ہو گیا ہے تنازع کھڑا ہو گیا ہے ایک کہتا ہے نام اصحاب عبداللہ دی بڑی خدمت کی دیئے ساتھی برادری دا بڑا آئے گا حج یا سن رسل کرے گا دوسرا بندہ کھڑا ہے کہتا نا آنے کدے نہیں ہو سکتا اصحاب عبداللہ دی بڑی خدمت کی دیئے خاصا کے خاندان دا بزرگ آئے گا حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے گا تیسرا بولے آئے دونوں کا آرام نال بیٹھو یہ ساڈا حق بنتا ہے کئی بیٹا سوتا چل جا مسئلہ نکلانا ایک سیاح جا بندہ کہنے لگا یا اللہ کے کارے نر آواز بلند نہ کرو بیت اللہ کی حرمت پامال نہ کرو جاؤ جاؤ چلے جاؤ کرو کری چلے جاؤ صبح دیا سب تو پہلے خانے کارے آئے گا اور اسے تے فیصلے کی پاکر کی جائے گی اور جی دے حق اندر فیصلہ کرے گا اللہ بلاللہ وہ حجر یا سن رسل کرے گا سارے چلے گئے تو جو کجو سارے چلے گئے رات مجا کے بڑے پسنے آتے لے پھر رات کو اگڑائیاں دے رہے ہیں کروٹا بدل رہے ہیں نیدرہ نہیں آیا ہر بندہ ہی چاہتا میں بیت اللہ جو پہلے جانا ہے میں جا کے فیصلے رسلیار حاصل کرنا ہے اللہ بلاللہ رات کو کروٹا بدل دے رہے ہیں اگڑائیاں دے رہے ہیں پر میں سن کے جاوا قرآن جاوا میرے پاک نبی جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بیٹھی امی طرح ستے رہے آم کی امی طرح ستے رہے یہ سارے رات جاگ رہے آقا ستے رہے فجر دا ویلا ہے صبح دا ٹائم آئے جویں جویں فجر قریب آ رہی ہے یہ سارے سسری ماں سو گئے سارے سو گئے سارے سو گئے اللہ بلّہ اللہ مالک کائنات نے میرے محمد رو جگایا صلی اللہ علیہ وسلم آپ جا کے اٹھ میرے یا سو رہے ہیں یہ نمبرداری واسطے جاگ رہے ہیں یہ کریڈٹ واسطے جاگ رہے ہیں میرے یا سو رہے ہیں تو میری محبت اندر جاگ رہے ہیں یہ محل جاگ رہا تو سدا جاگ رہے ہیں اٹھ میرے یا سو رہے ہیں میرے پاک نبی جاگ رہے ہیں آپ سیدھے بیت اللہ اندر گئے اللہ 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 تیرا بار بار کعبۃ اللہ کی آمین یہ جملہ سنو ضرور ماشاءاللہ ماشاءاللہ بیت اللہ جو دیکھو سبحان اللہ بیت اللہ جو دیکھو گے زمانہ بھول جاؤ سبحان اللہ بڑا پیارا جملہ ہے بڑا پیارا جملہ بیت اللہ اللہ
ستارہ ارے چاند ستاروں رخ انور کے آگے جب مگانا بھول جاؤ گے. حضرات گرامی بات نہیں جانا چاہتا میرے پاک نبی جاگے نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیت اللہ اندر آئے خانے کعبے چاہے بیت اللہ دا تو آپ کی بندہ تو بھی نصیب فرمائے. میں بار بار دعا کرنا چاہتا پتہ نہیں کہڑے میرے دل قبول ہو جائے. میرے پاک نبی نے خواب شروع کیتا ہے ایک ادھر دوڑے آ رہے ایک ادھر دوڑے آ رہے سا چڑھے آیا نسے آ رہے کون آیا جی پہلے محمد آیا کون آیا آمنہ بلال آیا کون آیا سردار عبدالمطلب کا پوتا آیا ابو طالب کا بھتیجا آیا اللہ اللہ سارے ہاشمی جمع ہو گئے اکٹھے ہو گئے نے سنو مسلمانو سنو ترا اے میرے اللہ پاک نے محبوب نو سید کائنات بنایا اے میری سرداریاں کائناتیاں میرے پاک نبی نو ملیاں سبحان اللہ او لوگوں محبت نال سنا ہاشمی سارے آ گئے قریشی آ گئے آواز بلند آیا جی کون پہلے آیا کون پہلے آیا ہر پاس آواز ہری محمد آئے صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالی نبی پاک دا نام سنے محبوب دا نام سنے سید کائنات دا نام سنیا ہر بندہ کی کہہ رہا ہے رضینا سبحان اللہ اسی راضی ہیں جو محمد فیصلہ کرے گا کیوں یہ دا پشمنا پاک لڑکپن پا کے بلوگت پاک اس کی جوانی پاک بھری جوانی پاک یہ کدے گالی نہیں دیتی کدے حق نہیں ماریا ظلم نہیں کیتا محمد نے کدے سیاتیاں نہیں کیتیاں سبحان اللہ ہر بندہ کہہ رہے اپنا دلال جو فیصلہ کرے گا منیا جائے گا اللہ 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 اس سونے کر فیصلہ کی فیصلہ کرنا ہے میرے محبوب پاک کھڑے ہوئے آپ نے فرمایا بولو کی تنازع کی معاملہ ہے کہنے لگے جناب کریڈٹ کا معاملہ ہے نمبر کا ہی نہ معاملہ ہے ہر بندہ کہتا ہے سارے خاندان کو یہ سعادت ملنی چاہیے حضرت اسلم نسل کا والا یہ شرف سانو ملنا چاہیے ہے اور تسی کرو کی فیصلہ کر دے ہو اللہ اللہ آپ نے پتہ کی کہہ رہے سننا آپ نے چادر پیش آئی ذرا اونچی کہو سبحان اللہ آپ نے کی کہہ رہے وہ کالا جنتی پتھر اللہ نے بہت سے نصیب کرے آمین آپ نے دست نماز میں اٹھایا درمیان سے کیا فرمایا بھی کی ہو رہا ہے کہ ساتھ سعادت چاہیے شاف چاہیے کرامت چاہیے آپ نے فرمایا ہر قبیلہ اپنا اپنا نمائندہ آگے بھیجو ہر قبیلے کا نمائندہ آگے آیا ہے آپ نے فرمایا لڑو نہیں مرو نہیں اے میری چادر دے سہنا تے کیرا پا لو اے نا کیرا پا لے درمیان میرے مصطفیٰ دی چادر سبحان اللہ کتے نبی پاک دی چادر دے دسے قرآن کردا ہے یا آپ نے چادر بچائی درمیان اندر کالا پتھر پیا ہے وہ جنتی پتھر پیا حجر اسود اللہ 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 آپ نے فرمایا لڑو نہیں مرو نہیں سارے میری چادر دے پلے اٹھاؤ سارے حق پاؤ ہر خاندان دے قبیلے دے نمائندے دے حق پائے نالے چادر اٹھا رہے تو جو تو نالے چادر اٹھا رہے نے نالے کملی والے دا منہ کھڑا وے خرے نے نالے چادر اٹھا رہے نے نالے سیدے کائنات دا چہرہ دیکھ رہے واہ سونے شکل سونی ہے اے اکل بھی اور کئی بندے دیکھیے شکل میں سونے لگ رہے ہیں جب بول دے چوڑا مار پھر بندہ کہتا ہے اے دا سٹائل دیکھو اے دی پرسنالٹی دیکھو تیری مخلوق ہے حضرات اللہ کی قسم ہے میرے نبی کی صورت بھی پیاری میرے آقا کی سیرت بھی پیاری آؤ لوگوں سنو ذرا میں عرض کرنا چاہ رہا ہوں میرے پاک نبی اللہ نے صورت کیسی بنائی سیرت کیسی بنائی ہر بندہ راضی ہو رہا ہے واہ سونے فیصلہ کی گئی پانی اندر گلزار کر دیا نے اللہ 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 پاک نے ہر خوبی نبی پاک کو عطا فرمائی ہر خوبی اللہ پاک نبی پاک کو پیاری عطا فرمائی سبحان اللہ آپ کی سیرت کیسی پیاری مالک کا قرآن اعلان کرتا ہے بابا ارسلناک الا رحمة
فرمایا اللہ اللہ مسجد نبی یاد آئی, نبی پاک کا مدینہ یاد آیا, آپ کی مسجد نبی یاد آئی, اللہ کو کبیرا آس رکھیا کر, تانگ رکھیا کر, امید رکھیا کر, توجہ رکھیا کر, شوق رکھیا کر, شوق رکھیا کر, اور اللہ کی رحمت کی آس رکھیا کر. ایک ویلا آئے گا اللہ ضرور نبی کا شہر دکھائے گا, اللہ ضرور نبی پاک کی مسجد دیا نماز نصیب فرمائے گا. اللہ کو اللہ اللہ کیوں جڑے دل وچ رکھ دے نے ارمان مدینے دے. جی بہو سبحان اللہ, جڑے دل وچ رکھ دے نے ارمان مدینے دے, بار چاند کدی نہ کدی مہمان مدینے دے, بار چاند کدی نہ کدی مہمان مدینے دے. جب پہلی نظر پہلی سنیا مدینے تھے, جب دور نظر پہلی جی کر دائے دل کر دائے ہو جائے قربان مدینے تھے. اللہ اللہ بڑا پیارا جملہ, بڑا پیارا جملہ ہے. اللہ تیرا کی جانا ہر سال ذکر میرے, ہر سال چکر دے ایم سارے ویرالی, ایم سارے ویرالی, ام ساریا پہنالی, اس سارے مجبلی سامان مدینے دے. اللہ
ਮੇਰਾ ਇਹਦਾ ਕੀ ਤਾਲੁਕ ਹੈ? ਕਿਹੜੇ ਇਨਸਾਨ ਦਾ ਬਦਲਾ ਛੁਪਾਉਣ ਆਇਆ ਵੇ? ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਸਾਜ਼ਿਸ਼ਾਂ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਬਣਨਾ, ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਪਰਾਂਪੇ ਲੜਨੇ ਕਰਨਾ, ਇਹ ਮੇਰੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਆਇਆ। ਰਹਿਮਤ ਦੇ ਕਾਇਨਾਤ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਤੇਰਾ ਬੇਟਾ ਬਿਮਾਰ ਮੈਂ ਹਾਲ ਪੁੱਛਣ ਵਾਸਤੇ ਆਇਆ। ਮੁਸਲਮਾਨੋ ਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫਰਮਾਨਾ, ਉਲਮਾ ਤਸ਼ਰੀਫ ਦੇ ਆਲੇ ਨੇ, ਉਲਮਾ ਦੀ ਜ਼ਿਆਦਤ ਕਰੋ। ਹਜ਼ਰਤ ਅੱਲਾਮਾ ਉਮਰ ਸਦੀਕ ਸਾਹਿਬ, ਅੱਲਾਹ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜਵਾਨੀ ਜ਼ਿੰਦਗਾਨੀ ਚ ਬਰਕਤ ਫਰਮਾਏ। ਜ਼ਿਆਦਤ ਕਰੋ ਮਗਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੇਰਾ ਫਰਮਾਓ। ਮੌਲਾ ਇਸਮਾਇਲ ਅਕੀਦ ਸਾਹਿਬ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾ, ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ ਸਿਫਤ ਹਲਾਵਾ ਉਲਮਾ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਆਣਗੇ। ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿਆਦਤ ਕਰੋ, ਦੁਆ ਕਰੋ, ਅੱਲਾਹ ਉਲਮਾ ਹੱਕ ਦੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਫਰਮਾਏ, ਅੱਲਾਹ ਉਲਮਾ ਕਰਾਮ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹਯਾਤ ਦੀ ਬਰਕਤ ਫਰਮਾਏ। ਹਾਂ ਸੁਣੀਏ ਜਰਾ, ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਨਬੀ ਜਨਾਬ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ, ਆਪ ਨੇ ਜਦ ਆਪ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੜਕਾਇਆ, ਯਹੂਦੀ ਬਾਹਰ ਆਇਆ, ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅੱਲਾਹ, ਆਪ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਤੇਰਾ ਬੇਟਾ ਬਿਮਾਰ ਮੈਂ ਹਾਲ ਪੁੱਛਣ ਵਾਸਤੇ ਆਇਆ। ਅੰਦਰ ਗਿਆ, ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਬਾਅਦ ਆਪਦੇ ਬੇਟਾ ਨੇ, ਅੰਦਰ ਆ ਜਾਓ, ਅੰਦਰ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਆਓ, ਮੇਰੇ ਤੇਰੇ ਮਹਬੂਬ ਦੇ ਪਾਕ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਅੰਦਰ ਗਏ। ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅੱਲਾਹ, ਆਪ ਨੇ ਜਾ ਆਪ ਵਾਲੇ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਯਹੂਦੀ ਦੇ ਬੀਬੀ ਦਾ ਜਾ ਕੇ ਤੋਰਾਤ ਖੋਲੀ, ਤੋਰਾਤ ਪੜ੍ਹਨੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੀ। ਅੱਜ ਵੀ ਕਈ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਵਾਲੇ ਮੌਲਾਨਾ ਉਮਰ ਸਦੀਕ ਸਾਹਿਬ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾ ਨੇ, ਮੌਲਾਨਾ ਅਲਾਮਾ ਸਈਦ ਕਲੇਰੀ ਸਾਹਿਬ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾ, ਗੁਜਰਾਂ ਵਾਲੇ ਦੇ ਬੜੇ ਬੜੇ ਜਗੀਰ ਉਲਾਮਾ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾ। ਕਈ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਵਾਲੇ ਬੰਦਾ ਮਰ ਰਿਹਾ ਹੋਵੇ ਨਾ, ਅਤੇ ਕੰਮ ਹੋ ਗਈ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨੇ, ਲੱਗਦਾ ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋ, ਕੋਈ ਰਵਾਇਤ ਮਿਲੇ ਤਾਂ ਤੈਨੂੰ ਵੀ ਦੱਸਣਾ, ਮੈਂ ਵੀ ਪੜ੍ਹਿਆ ਕਰਾਂ। ਹਜ਼ਰਾਤ, ਇੱਕ ਪਿੰਡ ਦਾ ਮੌਲੀ ਸਾਹਿਬ ਨਵੇਂ ਨਵੇਂ ਗਏ, ਉਹਨੂੰ ਭੁੱਖ ਲੱਗੀ, ਉਸਨੇ ਇਲਾਜ ਕੀਤਾ। ਰਾਤ ਪਹਿਲਾਂ ਮਾਨੋ ਤੁਹਾਡੇ ਨਸੀਤੇ ਆਇਆ ਕਿ ਕੋਈ ਰੋਟੀ ਰੁਕੀ ਭੇਜੋ, ਕੋਈ ਨਾ ਆਈ। ਉਹਨੇ ਫਿਰ ਇਲਾਜ ਕੀਤਾ, ਰੋਟੀ ਕੋਈ ਨਾ ਆਈ। ਸਪੀਕਰ ਖੋਲ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ, ਲੱਗ ਗਿਆ ਜਾਂ ਮਰ ਗਿਆ ਜਾਂ ਮਰਨਾ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਯਾਸੀ ਪੜ੍ਹ ਲੱਗਾ। ਹਾਲੇ ਪਹਿਲਾ ਰੁਕੂ ਬੜੇ ਚੁੱਪ ਹੋ ਜੋ ਕੀ ਆ, ਪਹਿਲਾ ਰੁਕੂ ਬੜੇ ਚੁੱਪ ਹੋ ਜੋ, ਲੋਕਾਂ ਸਮਝਿਆ ਬੰਦੇ ਮਾਰਨ ਵਾਸਤੇ ਸੁਰਤ ਰੱਖੀ। ਉਹਨੇ ਯਹੂਦੀ ਨੇ ਲਾ ਕੇ ਨਾ ਤੋਰਾਤ ਖੋਲੀ, ਪੜ੍ਹਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ। ਆਪਣੇ ਸਮੇਂ ਕਿਹੜੀ ਕਿਤਾਬ ਪੜ੍ਹ ਰਿਹਾ? ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ, ਸਾਡੀ ਆਸਮਾਨੀ ਕਿਤਾਬ ਤੋਰਾਤ। ਮਹਬੂਬ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਕੋਈ ਸਾਡਾ ਵੀ ਜ਼ਿਕਰ ਹੈ, ਕੋਈ ਮੇਰਾ ਵੀ ਜ਼ਿਕਰ ਹੈ? ਮੁਕਰ ਗਿਆ। ਕਹਿੰਦਾ ਹੁਣ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਬੇਟਾ ਜਿਹੜਾ ਆਖਰੀ ਸਾਵਾਂ ਤੇ ਪਿਆ ਹੈ, ਸਾਂਸ ਗਿਣ ਲਿਆ ਹੈ, ਸਕਰਾ ਦੀ ਘੜੀਆਂ ਤਾਰੀ, ਇਹਨੇ ਸਾਰੇ ਵਜੂਦ ਦੀਆਂ ਤਵਾਨਾਹੀਆਂ ਮੁਸ਼ਤਵੇ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ। ਹਿੰਮਤ ਕਰਕੇ ਬੋਲਿਆ, ਕਹਿੰਦਾ ਸੋਹਣਿਆ, ਅੱਬੂ ਝੂਠ ਬੋਲਦਾ ਹੈ, ਇਸ ਕਿਤਾਬ ਅੰਦਰ ਜਰਾਮ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਮੌਜੂਦ, ਇਸ ਕਿਤਾਬ ਅੰਦਰ ਜਰਾਮ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਮੌਜੂਦ। ਅੱਲਾ ਬੁੱਲਾ ਦਾ ਮਾਬੂ ਨੇ ਲੜਕੇ ਦਾ ਹਾਲ ਵੇਖਿਆ, ਸਾਰੂ ਰੁਕ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਬੜੀ ਤੰਗੀ ਨਾਲ ਸਾਂਸ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਆਪ ਨੇ ਵੇਖਿਆ ਮੌਤਾ ਹੱਥੋਂ ਨਾ ਨਿਕਲ ਜਾਏ। ਰਹਿਮਤ ਦੇ ਕਾਇਨਾਤ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਯਾ ਖੁਦਾ ਪੜ੍ਹਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕਰਦਾ ਕਰਨਾ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਲੋਕ ਨੂੰ ਵੀ ਪਾਪ ਦੇ ਆਨੰਦ ਦਾ
اثر کیا ہے، نبی پاک کی سیرت پاک اثر کیا ہے۔ اے یہودی اپنے بیٹے اشارہ کر رہے عطیہ بن قاسم، عطیہ بن قاسم او پترا میرا اپنے تیرے واسطے بھی پیغام لے کے آیا، جے کرنا ہو دیدار مدینے والے دا۔ سبحان اللہ، اچھی کہو سبحان اللہ، فرمانی تو پاک کر کے آئے۔ الحمدللہ الحمدللہ، جو بھی ناقص آئے گا پوری داڑھی والا مقرر آئے گا، داڑھی والا کاری آئے گا۔ بولو بولو، ایتھے داڑھی والے چلتے نے، ساڑھی والے ایتھے، ساڑھی والے نہیں چلتے۔ اور جے کرنا ہو دیدار مدینے، مسجد گزنی چاہیے، سیب جو آنی چاہیے، جے کرنا ہو دیدار مدینے والے دا، بن جاتا پیادار مدینے والے، بن جاتا پیادار مدینے والے دا۔ عرش فرش تی مشرق مغرب جگ سارا، ہر پاسے پرچار مدینے والے، ہر پاسے پرچار مدینے والے دا، بن جاتا پیادار مدینے والے۔ داڑی نہ بلایا کر داڑی، بن جاتا پیادار مدینے والے دا، لوڑے کی سالگرہ نہ کرایا کر، بن جاتا پیادار مدینے نچایا کر، خسرے نہ نچایا کر، بیٹیاں بہنا نہ نچایا کر، بن جاتا پیادار مدینے والے دار۔ جے کرنا ہو دیدار مدینے والے دا، بڑا پیارا جوڑا ہے۔ امیر غریب تھی اللہ کے رسول نے جنت دے دی، او پھر سنانے چاہیے امیر قریب تالا، جو بھی ہے ہر کوئی مدینے والے دا، ہر کوئی صحابہ
روشنی توحید دی جے نہ ہوئی کول تے اچھی بولو جے نہ ہوئی کول تے روشنی توحید دی کدی کو سنا دے جملہ بڑا پیارا ہے 500 مول مول تے چلا جا جے نہ ہوئی میرے سجے کبھی جنہیں علماء بیٹھے
جڑے فوت ہو گئے اللہ نے قبر روشن فرمایا آمین جڑے بیمار نے اللہ شفا دے آمین جڑے بے گھر نے اللہ گھر دے دے آمین جڑے بے اولاد نے اللہ اولاد دے دے واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین چلیے چلیے